अस्सलाम वालेकुम, दिस इज एडवोकेट अहमद अली शेख और मैं पाकिस्तानी अवाम को बताना चाहता हूँ कि 3 दिन बाद तकरीबन 15 जून को एक बहुत बड़ा तूफ़ान मुतवक्को है। जी नहीं, मैं मौसम का हाल नहीं सुना रहा, बेसिकली एक डेडलाइन की बात कर रहा हूँ। एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत जो है साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने की डेडलाइन ख़त्म हो रही है 2-3 दिन बाद। वो कैसे हो रही है मैं आपको बताता हूँ। वो हुआ ये था कि मई के स्टार्ट से ही जब जो ही इमरान खान साहब को निकाला गया, तो वो मुझे क्यों निकाला का दूसरा नाम इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, उस नाम से जल्द से जुलूस एक बहुत बड़ी तहरीक शुरू हुई। तो इमरान खान साहब ने एक पूरी लिस्ट दे दी थी कि फ़लाँ तारीख को फ़लाँ शहर में जलसा होगा, फ़लाँ तारीख को फ़लाँ शहर में होगा। डिफरेंट पूरे लाएमल दे दिया था, पूरा चार्ट दे दिया था, फ्लो चार्ट के यहाँ पे इस तारीख को यहाँ पे होगा, उस तारीख को वहाँ पे होगा। खैर वो जलसे शुरू हो गए और उन्होंने कहा था कि मैं तकरीबन 20 तारीख को आपको 20 मई को एक बहुत बड़ी खबर दूंगा कि कहाँ जाना है, अगला लाएमल दूंगा और क्या डायरेक्शन दूंगा, ऑर्डर दूंगा। खैर वो उन्होंने एक मुल्तान में जलसा किया। उन्होंने कहा था मैं मुल्तान में जो जलसा करूंगा मैं उसमें आपको लाएमल दूंगा, नहीं दिया। उसके बाद उन्होंने पेशावर में संडे को एक जलसा किया और उसमें उन्होंने फिर एक अवाम को कहा कि 25 मई को हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, हमला कर देंगे, जो भी करेंगे, आप लोगों ने बाहर निकलना है, आप लोगों ने मेरा साथ देना है और हम ये करेंगे वो करेंगे, जाली हुकूमत इंपोर्टेड हुकूमत को हटा लेंगे, जलाओ फिराओ करेंगे। उन्होंने ये चीज़ अल्टीमेटम दे दी कि 25 तारीख को हम निकलेंगे। खैर राना सनाउल्लाह साहब ने ये सुन लिया, नून लीग हुकूमत ने सुन लिया और उन्होंने ऐसा ज़बरदस्त किस्म का डंडा फिरा कि ऐसी स्ट्रेटजी अपनाई कि शहरों के अंदर ही उनकी आबादी जो भी पीटीआई के वर्कर्स थे उन्हें उधर ही महदूद कर लिया। माजी में ऐसा देखने को नहीं आया। माजी में ये थे कि हम आने देते थे, नून लीग भी जो थी वो आने देती थी कि जो भी आप प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, जिस तरह वो लॉन्ग मार्च, वो धरना है इमरान खान साहब का मशहूर ज़माना, वो आने देते थे। उन्होंने कहा था आओ जो आना है। इस्लामाबाद में जब आएंगे तो इस्लामाबाद में पूरे मुल्क से फोर्स बुला के उनको रोक लिया जाता था। अब इन्होंने स्ट्रेटजी जरा चेंज किया और मुल्कों के शहरों के अंदर ही नाके लगवा दिए और उनको एक बंदा भी वहां से बाहर नहीं जाने दिया। खैर वो इतना कोई टाइट सिक्योरिटी हुई कि इमरान खान साहब के तकरीबन मुश्किल से 50,000 बंदे भी वहां से नहीं निकल सके, बिल्कुल ना होने के बराबर निकल सके। कुछ डर से ही घर से बाहर नहीं निकले और जो वो निकले तो वो जो पुलिस ने उन्हें मजबूर कर दिया वापस जाने पे। खैर जो मार कुटाई हुई, कत्ल गारत हुई, वो आपके सामने ही है। लेकिन तकरीबन 26 मई को जब सुबह सुबह इमरान खान साहब किसी तरह तरीके से अपने कंटेनर के साथ अकेले कुछ चंद हज़ार अफरादों के साथ इस्लामाबाद के अंदर दाखिल हुए और यहाँ आके उन्होंने सिचुएशन देखी तो वो बिल्कुल नहीं, उनकी आवाम उनकी मुतवक्को से बहुत कम आवाम यहाँ पे पहुंची, पीटीआई के कारकुन पहुंचे थे। तो उन्होंने खैर ये जो भी सोचा, जो भी उनका मकसद होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि अब मैं ये लॉन्ग मार्च खत्म करने जा रहा हूँ और मैं तकरीबन अभी 6 दिन के बाद दोबारा आऊँगा। और इसकी वजह उन्होंने ये बताई कि अभी मैं ये नहीं चाहता कि पुलिस के साथ लड़ाई हो। पुलिस भी हमारी अपनी है, अवाम भी हमारी अपनी है, पुलिस वाले भी हमारे भाई हैं, उनके साथ लड़ने का कोई फ़ायदा नहीं। हमारी दुश्मनी गवर्नमेंट से है, इनके साथ नहीं है। ये दीज आर जस्ट आर गवर्नमेंट सर्वेंट्स, तो दे आर नॉट आवर एनिमीज। तो इस तरह की चीज़ें करके उन्होंने अपना धरना ख़त्म कर दिया। और मज़े की बात ये, उन्होंने जो ऐलान किए वो तब किए जब अच्छी तरह मार कुटाई हो चुकी थी, पुलिस वालों को शहीद किया जा चुका था, ज़ख्मी किया जा चुका था और दोनों तरफ से पूरी मुकम्मल तौर पे लड़ाई होके। और जब उन्होंने ये ऐलान किया सुबह 26 तारीख को, तब तक ये आधी अवाम जो पीटीआई के जो जुनूनी निकले थे वो सो चुके थे, वैसे ख़त्म हो चुका। तो अब लोग कहते हैं, पीटीआई के लोग कहते हैं कि अब आने ही नहीं दिया सनाउल्लाह ने, गवर्नमेंट ने आने ही नहीं दिया। अगर आने देते तो वो बहुत अलग सिचुएशन होती और हम जो है वो हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाते, इंपोर्टेड हुकूमत को। सर एक छोटी सी बात है कि एक जो माजी में तहरीक लबैक टीएलपी के जो कारकुनान थे या दूसरी मजहबी जमातों के आए हैं या मौलाना फजलुर रहमान साहब के जो बंदे आए हैं, उन्हें क्यों नहीं ये पुलिस रोक सकी? उनके खिलाफ भी मशीनरी ने बड़ी ताकत इस्तेमाल की, बड़ी पुरजोर मजम्मत की, बड़े पुलिस वाले आए, नहीं रोक सके। वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के तो ये भी थे कि उनके अलग यूनिफॉर्म होता है, दे हैव देयर ऑन सेपरेट यूनिफॉर्म्स एज वेल एज देयर ऑन फ्लैग्स, तो वो दूसरों से अलग पहचाने जा सकती हैं। बाकी जो जमातें हैं वो ये हो सकता है कि अगर वो जीटी रोड पे आए तो 1, 2, 4 गाड़ियां मैं ला के खड़ी कर दूं तो पूरी जीटी रोड पीछे से ब्लॉक हो जाएगी और मैं कह दूं ये पीछे जितने भी बंदे हैं जो अपने काम से जा रहे हैं, कोई अपने ससुराल जा रहा है, कोई शादी पे जा रहा है, मैं कह दूं मेरे पीछे जितने बंदे आ रहे हैं वो सारे मेरी कारकुन है, मेरे साथ ही, मेरे काफिले में। ऐसा कह सकते हैं। मौलाना साहब के ये जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के हैं तो इनके बंदे अलग नहीं हो सकते, इनके बाकायदा यूनिफॉर्म वाले होते हैं, जो इनकी पीछे तादाद होती है, इनके पहचाने जा सकते हैं।
تو یہ بڑی بہادری کا کام ہوتا ہے. انہیں پتہ ہے کیونکہ پولیس بھی ٹارگٹ کرنا پولیس کے لیے بھی آسان ہوتا ہے, اداروں کے لیے بھی آسان ہوتا ہے, لیکن پھر بھی وہ جان پہ کھیل کے, جب مجھے یاد ہے اسلام آباد پوری انہوں نے بلاک کر دی تھی, مین ہائی ویز پہ آ گئے تھے, مین روڈز پہ اندر تک گھس جاتے ہیں. حالانکہ ان کو بہت زیادہ اس طرح کی فورسمنٹ ان کے سامنے ان کے لیے یوز کی گئی فورس, اور پھر بھی وہ اندر گھس گئے تھے. خیر آپ کو بتا دوں کہ اگر وہ یہ کہنے کا مقصد یہ کہ پی ٹی آئی کے والے اگر بندے زیادہ آتے تو ایک پولیس والا کتنوں کو سنبھال سکتا ہے, 1 کو 2 کو 3 کو 4 کو 5 کو, یا جب سامنے 10-12 بندے آئیں, 15 آئیں, 25 آئیں, تو ایک دفعہ پولیس والے کی بھی ہوائی ٹائٹ ہو جاتی ہے کہ یار میرے پاس تو صرف ڈنڈا ہے, بندوق بھی ان کو الاؤ نہیں ہوتا, اس صرف ایک شیل ہوتے ہیں, اور میں ڈنڈے سے کتنے بندے روکوں گا. تو زیادہ بندے آتے تو پولیس والوں کے لیے روکنا مشکل ہو جاتا, تو زیادہ بندے نکلے ہی نہیں, لیکن جتنے نکلے تھے انہیں پھر واپس کر دیا. خیر انہوں نے پھر 6 دن کی ڈیڈ لائن دی جو کہ تقریباً 31 مئی تک بنتی تھی, 25 سے 31 تک بنتی تھی, لیکن 31 تو کوئی بھی نہیں ہوا. کوئی لوگ انتظار کرتے رہے کوئی اور بڑا لائم والا ہوگا, نہیں ہوا. بیچ میں اس کے بعد بھی چھوٹے موٹے جلسے ہوتے رہے, چھوٹی موٹی تقریریں ہوتی رہی, لیکن عمران خان صاحب نے کبھی کوئی بڑا لائم نہیں دیا کہ کرنا کیا ہے. اور بس لاسٹ اعلان انہوں نے یہی کیا ہے کہ بجٹ جب آنے لگے گا تو ہم یہ کر لیں گے کہ بجٹ دیکھیں گے, اس کے بعد پھر ہم اپنا لائحہ عمل طے کریں گے. تو اور 15 تاریخ انہوں نے, اس کے بعد پھر انہوں نے 15 تاریخ دی عوام کو, پی ٹی آئی ورکرز کو, کہ 15 تاریخ کو اب ہم ہمارا جو جلسے جلوس تھے, جو تقریریں تھیں, یہ سب کچھ تھا, لانگ مارچ تھا, وہ نئے مرحلے میں داخل ہوگا, اور 15 سے ہم یہ ایک نئی چیزیں شروع کریں گے. تو اس میں تقریباً اب 2-3 دن رہ گئے ہیں مشکل سے. تو اب بجٹ بھی آ گیا, اور بجٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ بجٹ سے تو کسی لحاظ سے بھی نہیں لگ رہا کہ نون لیگ جو ہے وہ دوبارہ الیکشنوں کے حق میں ہے یا کبھی چاہتی ہے, یا ان کو ذرا سا بھی ڈر ہے. وہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے کیونکہ لاسٹ بجٹ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ لاسٹ بجٹ ہوتا ہے الیکشن بجٹ. وہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ اس میں شدید قسم کے ریلیف دے دیے جاتے ہیں, ٹیکس بالکل ختم کر دیے جاتے ہیں, پیٹرول سستا, بجلی سستی, آٹا چینی سب سستا کر کے بلکہ الٹا سبسڈی دے دی جاتی ہے. تو بڑی فرینڈلی بجٹ ہوتا ہے جس سے عوام کہتی ہے یار کیا بات ہے, اگلی دفعہ انہیں کو ووٹ دیں گے. یہ چیز الیکشن اسٹریٹجی ہوتی ہے. ہمیشہ آخری بجٹ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, چاہے جتنی مرضی فرشتوں کی کیوں نہ حکومت آئی ہو, وہ یہی کر کے جاتے ہیں. آخری بجٹ میں ملک کا بیڑا غرق کر کے اپنی واہواہی کروا کے نکل جاتے ہیں, اور جس کی بنا پہ ووٹنگ لیتے ہیں, پھر آ کے پھر مشکل فیصلے کرتے ہیں. یہ جو اب بجٹ پیش کیا ہے یہ پی ڈی ایم نے, تو یہ بجٹ دیکھ کے کہیں سے نہیں لگتا کہ یہ فرینڈلی بجٹ تھا. یہ کس طرح, کیونکہ اس میں شدید قسم کی مہنگائی کر دی گئی, پانی بجلی گیس یہ سب کی آنے والے وقتوں میں مہنگائی کا طوفان متوقع ہے. بجٹ میں بھی آپ صاف صاف کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ مفتی صاحب نے کہا ہے کہ پیٹرول میں بھی تقریباً 9 روپے اضافہ ہوگا, اور ڈیزل میں بہت زیادہ یعنی کہ 25 روپے اضافہ ہوگا. تو آنے والے وقتوں میں یہ بہت زیادہ مہنگائی ہو سکتی ہے, پیٹرول اور ڈیزل کی وجہ سے کافی زیادہ مہنگائی ہو جائے گی. تو اس وجہ سے یہاں سے مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے یہ مشکل فیصلے کیے ہیں تاکہ ملک چلا سکیں, ملک کا پیسے کما سکیں, اور وہ پھر پیسے لگائیں گے آگے بجٹس میں یا جو بھی کریں گے. تو اس وجہ سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ان کا مشکل ہی ہے. خیر عمران خان صاحب کے اب دیکھیں کہ کس بات پہ نکلتے ہیں عمران خان صاحب, کیا اب نیا لائحہ عمل اختیار کرتے ہیں. میرے خیال میں تو اب یہی ان کے پاس جو شروع سے یوز کر رہے ہیں کہ امریکی سازش ہے, مجھے امریکہ نے نکالا ہے, اور دوسرا امپورٹنٹ حکومت نامنظور. لیکن ان دو نعروں سے پی ٹی آئی کے کارکن اور عام لوگ بھی تھک گئے ہیں. بہت ہو گیا, ایک ہی چیز کو لے کے کتنا لمبا لٹکائیں گے. تو بس یہی لے کے چل رہے ہیں, اور وہی خان صاحب لارے دے رہے ہیں, ہم کریں گے, ہم آئیں گے. خان صاحب کے دوسرے کچھ وعدے تھے, جو 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر دیں گے, میری کابینہ جو ہے وہ 20 سے زیادہ ارکان پہ نہیں مشتمل ہوگی, ہم پروٹوکول نہیں لیں گے, ملک کی پانی بجلی گیس نہیں یوز کریں گے, پیٹرول نہیں یوز کریں گے. تو اس طرح کی کافی چیزیں تھیں. IMF کے پاس نہیں جائیں گے, کٹورا لے کے نہیں جائیں گے, اور اس طرح کی کچھ بھی. لیکن وہ اب نظر نہیں آیا. ان کی جو 4 سال 4.5 سال حکومت رہی ہے اس میں ایک بھی چیز ان کی اس طرح کی مجھے واضح نظر نہیں آئی. تو پی ٹی آئی والے بھی خیر اب پریشان ہیں. اب وہ بھی خان صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ اگلا لائحہ عمل ہمیں دیں, اور ہمیں جیسے کہیں ہم چل پڑیں. لیکن عمران خان صاحب خود لائحہ عمل کا انتظار کر رہے ہیں. لیکن مزے کی بات ہے کہ جن سے ان کو امیدیں ہیں وہ اب پرے ہو گئے ہیں. انہوں نے اپنا راستہ بدل لیا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے صاف کہہ دیا ہے کہ اب ہم گندی سیاست میں نہیں پڑیں گے. آپ نے جو لڑنا ہے, مرنا ہے, جو مرضی کرنا ہے کرو. ہاں اگر صلح صفائی کرانی ہے تو ہم آپ کو ایک جگہ پہ بٹھا دیں گے, پیار محبت سے بات کر لو, عوام کا فائدہ ہو, ملک کا فائدہ ہو تو کر لو. لیکن اس طرح جو اگر ایک دوسرے کے خلاف لڑائی کرنی ہے نا, وہ نہیں ہم کر سکتے. خیر اب دیکھتے ہیں. اس اسٹیبلشمنٹ بھی ہٹ گئی ہے. اب جو بھی ہے کر رہی ہے, عدالتیں کر رہی ہیں, یا گورنمنٹ کر رہی ہے, یا عوام کرے گی, یا پولیٹیشینس کریں گے. تو اب دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, اور 15 کے بعد خان صاحب اپنے پچھلے وعدوں کی طرح یو ٹرن لے لیتے ہیں, یا کچھ اچھا ہونے جا رہا ہے, کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے.
تو آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کچھ اگر عمران خان صاحب نے کچھ کیا تو اس پہ تبصرہ کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.